अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र और बानो की होती है जनाब हर खबर पे क्या रही नज़र। आज हम आपको बता रहे हैं कि जनाब पाकिस्तान इसराइल पे हमले कर रहा है। ये किसने कहा है? ये इसराइली वजीर आजम ने कहा है। ये इस बारे में ये पूरी स्टोरी हम आपको बताने की कोशिश करेंगे और उम्मीद है कि आप भी सुन के चौंक जाएंगे। ये भी बताएंगे, इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि अमरीकी सदर की ऊंची उड़ान, ये जनाब ये भी बताएंगे। और बिजली इंतहाई सस्ती मगर मिलेगी कैसे, ये भी बताएंगे। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि UAE मुत्तहिदा अरब अमारात ने जनाब ईरान पे जो है ना हमला किया है और उनकी ऑयल रिफाइनरी को उड़ा दिया है, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब जो है ना उठा सकते हो तो उठा रोक सकते हो तो रोक लो, ये किसने कहा है जनाब, ये भी बताएंगे। बड़ी ही स्टोरी है और ज़बरदस्त, मुझे लगता है इंडियन फिल्मों का असर बहुत ज़्यादा हो गया है जनाब, तो ये भी बताएंगे। लेकिन इन तमाम बातों की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज़्यादा कुछ नहीं करना जनाब, इतना है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कॉमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि जनाब जो है ना पाकिस्तान ने जो है ना इसराइल पे हमले कर दिए। अब ये किसने कहा है? ये जनाब कहा है कि इसराइल के जो वज़ीर आज़म हैं बेंजामिन नेतन्याहू, उन्होंने जनाब एक इंटरव्यू दिया है जो कि तकरीबन घंटे भर का था और उसमें जनाब उन्होंने पाकिस्तान का नाम भी लिया है और उन्होंने कहा है कि जनाब कुछ ऐसे अकाउंट्स हैं जो कि लिखे हुए तो यानी अमरीकी शहरी होते हैं, जब उनकी छानबीन की जाए तो वो पाकिस्तान से ताल्लुक़ उनका लगता है और वो लगता है कि ऐसे कि बिल्कुल यहूदी हैं, लेकिन वो जो है ना इसराइल से नफरत करते हैं। तो जनाब वो जो है ना उसके दिलो दिमाग पे ना पाकिस्तान सवार हो गया। अब इसके जो ये जो बयान है ना कि क्या वाकई पाकिस्तान जो है ना इसराइल के खिलाफ कोई मुहिम चला रहा है या यानी कि सोशल मीडिया पर, हाँ ऐसी जरूरत नहीं है कि इसराइल हम पे हमला करे और पाकिस्तान ऐसे ही डरता रहता है। और ये कोई पहली बार नहीं हो रहा, पहले भी इससे आपको पता है कि ख्वाजा आसिफ साहब का और उधर हुआ था ना रफड़ा, जी तो फटा पड़ गया था, तो ये पहली दफा नहीं है। इसराइल जो है ना पाकिस्तान को बहुत ज्यादा, असल में पाकिस्तान का न्यूक्लियर और फिर अब तो जाहिर सी बात है लॉन्ग रेंज मिसाइल जो है ना वो भी जनाब पाकिस्तान के पास जाहिर है आ रहा है, तो जिसकी जो रेंज है वो इसराइल तक है और इसराइल की अब चीखें इसीलिए कर रही हैं और क्या है, और कोई वजह नहीं है जनाब। तो वो अभी से डर रहा है। अब सवाल ये उठता है कि क्या वाकई पाकिस्तान जो है ना वो जो है ना मुहिम चला रहा है इसराइल के खिलाफ, या फिर ये सिर्फ एक जो दुनिया की राय बदल रही है ना इसराइल के खिलाफ, क्योंकि वो देखें पूरे उसने तकरीबन 1 महीने में ना तकरीबन 7 मुल्कों पे हमले कर दिए, गजा में, लिबनान में, यमन में, शाम पे, कतर में और हर जगह पे हमले करता है। तो लोग अब जाहिर सी बात है नफरत करने लगे हैं और अमेरिका के अंदर भी जनाब इसराइल से नफरत का इजहार जो है ना वो किया जा रहा है। और आपको पता है कि बिल्कुल चाहे बैन अवी मीडिया हो चाहे इसराइली मीडिया हो तो वो करता ही है। अब वो जो CNN ऐसे जो है ना एक मीडिया है, CBS ऐसे कुछ है, तो उसने भी तो एक खबर दी है ना CBS ने कि जनाब जो है ना ईरानी जो तैयारे हैं वो जनाब पाकिस्तानी नूर खान एयरबेस पे या मुख्तलिफ एयरबेस पे जो है ना वो वहाँ पे ठहरे हैं, जिसकी आपको पता है कि मतलब हमारे दफ्तर खारजा जो है ना उन्होंने भी बिल्कुल उसे मुस्तरद कर दिया था कि ऐसी बात नहीं है, जबकि जब अमेरिका और ईरान के जो मुज़ाकरातकार जो हैं वो आए हुए थे तो उनकी वजह से वो आए हुए थे और उनमें से कुछ चले गए, कुछ अभी तक ठहरे हुए हैं, तो ये वो वजह थी। जबकि इस अखबार के मुताबिक यानी कि इस न्यूज़ के मुताबिक उन्होंने कहा था कि नहीं जनाब जो पाकिस्तान है वो उसने मतलब तैयारे जो है ना ईरान के अपनी हिफाजत में लिए हुए हैं कि उन पे कहीं अटैक ना हो जाए। अब कल हुआ क्या है, कल जब अमेरिका के वजीर जंग जो है ना वो और दूसरे कुछ आर्मी अफसर जो थे वो वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, तो वहाँ पे एक मतलब वो जो है ना वो जब बोल रहे थे उनसे सवालात, एक लिंडसे ग्राहम है, एक सेनेटर है, रिपब्लिकन है, और उन्होंने ना बड़े सवालात किए। ऐसा लगता है कि वो प्रो जो है ना इंडियन है या फिर प्रो इसराइली हैं। हाँ बिल्कुल उनकी मतलब वो पाकिस्तान से उनका बस नहीं चलता कि पाकिस्तान को कच्चा चबा जाए। तो वो जनाब उसने इतने सवालात पूछ लिए ना कि जनाब देखिए पाकिस्तान की जो स्टेटस है सालसी का वो क्या है,
کیونکہ پاکستان جو ہے نا ایران کی حمایت کر رہا ہے کہ ایران کے جو طیارے ہیں وہ وہاں پہ ٹھہرے ہوئے ہیں، اور مطلب بہت باتیں کی. پھر کیا ہوا، پھر صحافیوں نے جو ہے نا امریکی صدر ٹرمپ سے پوچھ لیا کہ آپ جو ہے نا کیا پاکستان کی ثالثی کے بارے میں پوچھ لیا. تو پھر ٹرمپ صاحب نے کہہ دیا کہ جناب پاکستان گریٹ، ہاں پاکستان گریٹ ہے جناب. پاکستان کے فیلڈ مارشل جو ہے نا وہ بہت عظیم شخصیت ہیں، اور ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب وہ بڑی عظیم شخصیت ہیں. تو انہوں نے تعریف کر کے اس طرح سے اپنی سینیٹر کے منہ پہ تھپڑ 2-4 رسید کر ہی دیے. تو جسے اللہ عزت دے، پھر ہاں بالکل صحیح بات ہے کہ پاکستان کو اللہ عزت دے رہا ہے، تو جناب شکر ہے الحمدللہ. اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو مطلب ایک امریکی صدر ہیں آج جناب، وہ جو ہے نا چین پہنچ چکے ہیں جناب. ان کا بڑا زبردست استقبال بھی کیا گیا. اور وہاں پہ ہوا کیا ہے، وہاں پہ جو ہے نا ابھی تک ملاقات تو نہیں ہوئی، لیکن جو مختلف نیوز، اور چین بھی کہہ رہا ہے نا کہ آبنائے ہرمز پہ بات ہوگی، اور ایران کی ظاہر ہے اس جنگ پہ بات تو ہوگی. اس کے علاوہ جو ہے نا امریکی صدر کہتے ہیں کہ انہیں چین کو کہوں گا کہ میں جو ہے نا یہ چین میں جو ہے نا امریکی جو منڈیاں ہیں ان کو کھول دے، اور ایسی باتیں. لیکن جو بھی مزید باتیں آئیں گی وہ تو ہم آپ کو بتائیں گے، لیکن ابھی تک یہی آیا ہے صرف. دوسری طرف ایران کو بھی دھمکیاں دیتا ہے نا کہ ہاں معاہدہ نہ کیا تو پھر ہم اپنا کام مکمل کریں گے. تو ایران کہاں پیچھے رہنے والا ہے، وہ بھی تو ان کے جو وہ ابراہیم رضائی ہے نا، ہاں انہوں نے بھی کہہ دیا کہ جناب اگر اب امریکہ نے حملہ کیا تو ہم جو ہے نا یہ یورینیم جو ہے نا وہ 90% ہاں اس کی افسردگی جو ہے نا لے جائیں گے یقیناً. اور انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ پہ اس پہ جو ہے نا بالکل بات چیت بھی ہو رہی ہے. تو دونوں ایک دوسرے پہ لتاڑے جا رہے ہیں جناب. اور درمیان میں جو کباڑا ہو رہا ہے وہ باقی ساری دنیا کا ہی ہو رہا ہے. اچھا جی، اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یو اے ای نے جو ہے نا ایران پہ حملہ کیا ہے، اور ان کی آئل ریفائنری جو ہے نا اس کو اڑا دیا ہے. یہ ایک مطلب ایسا ہے کہ لوان ایک جزیرہ ہے، وہاں پہ جو ایک ایران کی آئل ریفائنری تھی نا، اس کو آپ کو یاد ہوگا کہ اپریل میں تقریباً اس کو نا اڑا دیا گیا تھا. یہ اس وقت کی بات ہے جب امریکی صدر جو ہے نا ایران میں جنگ بندی کی جو ہے نا بات چلا رہے تھے اس وقت. تو یہ ایسا کس نے کہا ہے، یہ میں نے نہیں کہا، یہ کہا ہے جو وال اسٹریٹ جرنل جو ہے نا امریکی اخبار ہے، اس نے کہا ہے کہ اس نے یہ سٹوری دی ہے کہ ان کی رپورٹ کے مطابق جو ہے نا یو اے ای نے نا حملہ کیا اور ایران کی جو ہے نا مطلب آئل ریفائنری جو ہے اس کو اڑا دیا. اس میں آگ بھی بڑا اٹھ رہی تھی نا، اور اسی کی وجہ سے اسے بند کر دیا گیا تھا. تو جناب اس نے ایسا کہا ہے. اس نے کہا کہ مزید اسی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ یو اے ای کی جو شرکت تھی جنگ میں، اسے نا امریکہ نے اس کا خیر مقدم کیا، یعنی خفیہ طور پہ. آپ کو یہ بھی کہا گیا کہ دیکھیں اسرائیل سے اس کے جواب میں جو ہے نا اسرائیل پہ حملے جو ہے نا ایران نے کم کیے، لیکن جو ہے نا یو اے ای پہ آپ کو پتہ ہے 2800 حملے کیے گئے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ اسرائیل کہیں نہ کہیں کامیاب ہو گیا تھا مسلم ممالک کو آپس میں لڑوانے کے لیے. تو میرا خیال میں اسرائیل کا مقصد تھوڑا تھوڑا پورا ہو رہا تھا. لیکن شکر ہے کہ سعودی عرب نہیں، سعودی عرب جس طرف جاتا تو ظاہر سی بات ہے پوری مسلم امہ اسی طرف چلی جاتی. تو شکر ہے کہ سعودی عرب نے اس جنگ میں بالکل شرکت نہیں کی. تو بہت اچھی بات ہے، بہت صبر کیا ہے سعودی عرب نے. اور حقیقت میں یہ ہے کہ جتنی ایران نے حملے کیے ہیں تو اتنا صبر کافی مشکل ہوتا ہے. اچھا جی، میں اس کے ساتھ آپ کو یہ بتاؤں کہ جو یہ مطلب ایرانی طیارے جو ہے نا، یہ سی بی این کی نیوز، اس پہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ جناب لینڈسے گراہم نے جو ہے نا وہ بہت زیادہ مطلب شور مچایا کہ کیوں وہاں پہ تو میڈیٹر نہیں ہونا چاہیے پاکستان کو، کیونکہ ایران کے جو طیارے ہیں وہاں پہ مطلب نور خان ایئر بیس پہ ٹھہرے ہیں تاکہ ان کی حفاظت ہو کہ وہ تباہ نہ ہو. اسی لیے یعنی کہ پاکستان جو ہے نا ایران کی حمایت کر رہا ہے، اس کے کہنے کا مقصد یہ تھا. لیکن جناب امریکی صدر نے جواب دے دیا. اچھا، اس کے بعد اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جناب بجلی انتہائی سستی. اب یہ بجلی انتہائی سستی کیسے ہوئی؟ یہ جو ہے نا اویس لغار صاحب انہوں نے کہا ہے کہ بجلی جو ہے نا اتنی سستی ہو جائے گی کہ لوگ رات کو بھی بیٹریوں میں بھر کے پھر چلائیں گے اور بل بہت کم آئے گا. تو جناب یہ اصل میں کہا یہ گیا اب بجلی ایسے چٹکیوں تو سستی ہونے والی ہے نہیں، بل تو ویسے ہی آئے گا. لیکن ہوا کیا ہے؟ ہوا یہ ہے جناب کہ ہو سکتا ہے کہ ان کے ذہن میں ایسا ہو کہ ہم جو ہے نا بیٹریوں وغیرہ لے لیں. ظاہر سی بات ہے ہم چین سے ہی لیں گے، اور کس سے لیں گے؟ تو یا کسی بھی ملک سے. زیادہ تر امکان تو یہی ہے کہ چین سے ہم بیٹریاں سے لے لیں کہ دن میں جو سولر ہے اس کے ذریعے بیٹریوں کو فل کر لیں اور پھر رات کو جلائیں. لیکن یہ جو ہے نا سستی ہوں گی، یہ ان کو فائدہ ہوگا نا جن کے پاس سولر ہے. جن کے پاس نہیں ہے یعنی پہلے پیسہ لگاؤ اور پھر جی نفع ہی نفع اٹھاؤ جناب. تو یہ میرے خیال میں ایسا ہی ان کا کچھ پلان ہوگا، مجھے ایسا لگتا ہے. تو ابھی اتنا خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ بجلی سستی ہو رہی ہے. بجلی سستی نہیں، بل آئے گا جناب، آئے گا، بہت زیادہ آئے گا. بلکہ یہ بھی کہہ دیا نا کہ جن کے گھر 2-4 میٹر لگے ہوئے ہیں ان کا بھی
अता पता करने पे लगे हुए हैं। तो देखना ये है कि अब इसमें कहाँ तक कामयाब हो सकते हैं। और जनाब रोक सको तो रोक लो। ये जनाब कराची में एक जो है ना खातून है और जिनको पिंकी बुलाया जाता है, अनमोल उनका नाम है, और उनने बड़े धड़ल्ले से ऐसे जा रही हैं चल के जैसे कोई डॉन जा रहा हो, और उन पे मुझे लगता है इंडियन फिल्मों का बहुत ज़्यादा असर है। और उन्होंने जनाब कहा कि रोक सकते हो तो रोक लो, उठा सकते हो तो उठा लो, और धमकियाँ भी लगाई पुलिस को। मुझे पता नहीं, हाँ समझ नहीं आ रही थी उसकी। अल्लाह हाफिज़।